وزیراعظم آزاد کشمیر کے ویژن کلین اینڈ گرین کو عملی جامع پہنانے کے لیے میونسپل کارپوریشن کے زیر اہتمام صفائی مہم کا آغاز. سابق حکومتی وزیر چوہدری محمد سعید، کمشنر چوہدری محمد طیب، ڈپٹی کمشنر راجہ طاہر ممتاز اور چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن چوہدری غلام یاسین نے چھترپڑی کے مقام سے صفائی مہم کا افتتاح کیا. صفائی مہم میں میونسپل کارپوریشن کے شعبہ جات، صحت و صفائی، محکمہ صحت عامہ، ضلع کونسل، ماحولیات، برقیات، تعمیرات عامہ، لوکل گورنمنٹ سمیت دیگر محکموں کی بھی شرکت. صفائی مہم کا آغاز چھترپڑی سے کیا گیا، جس میں میونسپل کارپوریشن کے شعبہ صحت و صفائی کے عملہ اور بھاری مشینری کا استعمال کیا گیا. صفائی و ستھرائی نہ صرف شہروں بلکہ دیہی علاقوں میں بھی جاری ہے، جس کا مقصد پورے کشمیر کو صاف ستھرا بنانا ہے. صفائی مہم میں سرکاری محکموں کے علاوہ پرائیویٹ شعبہ، انجمن تاجران، سول سوسائٹی، مسلم اینڈ انٹرنیشنل سمیت زندگی کے ہر شعبہ حائے سے تعلق رکھنے والے افراد میں صفائی مہم کی اہمیت اور افادیت کے شعور کو اجاگر کرنا ہے، جس سے انسانی زندگیوں، ماحول سمیت جانداروں پر بھی نشو نما اور صحت کے حوالے سے مثبت اثرات مرتب ہوں گے. صفائی مہم اس وقت تک جاری رہے گی جب تک سارا کشمیر صاف ستھرا نہیں ہو جاتا. ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر.